کیا اور انہوں نے درست فرمایا کہ اس وقت آلو کا کاشتکار پریشان ہے، میں ان کی بات سے اتفاق کرتا ہوں، آپ نے نشاندہی جو کی ہے وہ صحیح کی ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ اس وقت آلو کی جو قیمت ہے وہ گری ہوئی ہے اور اس کے انٹرنیشنل فیکٹرز ہیں، صرف نیشنل فیکٹرز نہیں ہیں۔ آپ کے علم میں ہوگا اور آپ اس کی تحقیق بھی کر سکتے ہیں کہ اس وقت آپ کے پڑوس میں ہندوستان میں 1 روپیہ کلو آلو بک رہا ہے، 1 روپیہ کلو، انپریسیڈنٹڈ بمپر کراپ ہوئی ہے اور اس کا امپیکٹ جو ہے وہ ہو رہا ہے آن انٹرنیشنل پرائسز۔ بجا طور پہ نے کہا کہ کاشتکار نے جب اپنا آلو کا